السلام عليكم. سلام جي. رمضان. ہم نے فرشتوں کے ذریعے ان کی حفاظت فرما کریم قدم قدم پہ ہماری حفاظت فرما سب کو بخیر و عافیت واپسی کی منزل تک پہنچا یا کریم اللہ ملک پاکستان کی حفاظت فرما پاکستان کو تمام اہمی اندرونی اور بیرونی خطرات سے محفوظ فرما آمین کرنا ہے تو پھر کرنا ہے انشاءاللہ ہر حال میں کرنا ہے انشاءاللہ انشاءاللہ